اپنے رشتے کے ناطے وہ میں کر کے رہوں گا، لیکن آخرت میں اللہ سے بچانے والا کوئی نہیں کہ نیک اعمال کر لو۔ اے صفیہ پھوپھی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپھی، کہا کہ صفیہ یاد رکھ لو تم پھوپھی ہو میری، لیکن میں کل اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے نہیں بچا سکتا کہ تم جو کرنا ہے کر لو۔ عباس میرے چچا ہو تم، لیکن یہاں چچا ہو، کل اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے میں تمہیں نہیں بچا سکتا۔ نیک عمل کرنا ہے تو کر لو۔